हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज ट्यूसडे है 9 जनवरी। कल का दिन इमरान खान साहब के लिए और पीटीआई के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि बल्ले का निशान मिलेगा कि नहीं मिलेगा। देखिए, वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे अगर मैं बात करना चाहूँ तो इस वक्त सबसे अहम मसला वर्ल्ड पॉलिटिक्स में फ़लस्तीन का है। फ्री फ़लस्तीन पूरी दुनिया में गूंज उठ रही है। अमेरिका की इलेक्शन है और ख़ुद टोरंटो में जहाँ हम लोग रहते हैं, वहाँ जो यहूदी कारोबार हैं वो शिकायत कर रहे हैं कि उन पर हमले किए जा रहे हैं। उस पर बातचीत हो सकती है, लेकिन 10 मिनट में मैं चाहता हूँ कि उस टॉपिक पे बात की जाए जो हम पाकिस्तानी, चाहे हम जहाँ भी हों, कैनेडियन पाकिस्तानी हो या दुनिया में कहीं भी हो, उनके लिए इम्पोर्टेंट है। और क्या इम्पोर्टेंट है कि पाकिस्तान में जो डेवलपमेंट हो रही है या जो बेईमानी, चोर बाजारी और नाजायज़ हरकत हो रही है, उन पर बात की जाए। बल्ले का निशान, पीटीआई के जितने वकला हैं वो कई दिनों से, बल्कि कई हफ्तों से इसी कशमकश में है कि बल्ले का निशान मिलेगा कि नहीं मिलेगा। उनका कहना यह है कि जो पढ़े लिखे लोग नहीं हैं हमारे, जब वो वोट देने जाते हैं तो उनको नाम वाम पढ़ने का तो पता नहीं होता, वो तो बस इलेक्शन का निशान देख के उस पर अपना वोट दे देते हैं। तो इसीलिए बल्ले का निशान बहुत इम्पोर्टेंट है। अच्छा, मैं पिछले 3 महीने से हर उस शख्स से रब्ता कायम कर रहा हूँ जो इमरान खान तक मेरी बात पहुँचा सके। और एक दो दोस्त ऐसे हैं जो उनसे करीब हैं, जो अडियाला जेल में जाके उनसे मिल भी चुके हैं या उनका बुशरा बीबी से भी रब्ता है। मैंने उनसे कहा, यार इमरान खान साहब को थोड़ी सी अकल दो कि भाई बल्ला नहीं मिल रहा, जहन्नुम में जाए यार। आप बेसबॉल रख लो अपना रिकॉर्ड, बेसबॉल भी तो बल्ला ही है। जब गांव का कोई जाहिल आदमी वोट डालने जाएगा तो उसको बेसबॉल में और बल्ले में फ़र्क नज़र नहीं आएगा। और मैंने मिसाल ये दी कि जब पीपीपी से उनका निशान तीर छीना गया था तो उस वक्त भी बड़ा शोर हुआ था। उस वक्त कुछ लोगों ने पीपल्स पार्टी के बड़े लोगों को मशवरा दिया कि यार आप छोड़ो ना, तीर पे क्यों लड़ाई कर रहे हो। बात यह है कि तलवार हो या तीर हो, देखने में तो एक ही चीज़ लगती है और दोनों टी से शुरू होते हैं। तो अगर गांव में आपके हारी जो कम में जो वोट देने जाएंगे, वो उनको तलवार नज़र नहीं आएगी, तीर नज़र आएगा, वो भी ऐसा ही एक लंबी सी लाइन टाइप का है, वो अपना ठप्पा लगा देंगे, वोट आपको दे देंगे। उसी लॉजिक के तहत मैंने कहा कि भाई इमरान खान साहब को भी बल्ला नहीं मिल रहा तो कोई बात नहीं, बेसबॉल ले लें, बेसबॉल का निशान लगा दे, फ़र्क क्या पड़ता है, बेसबॉल हो या बल्ला हो। वो जिसको वोट देना है वो जाके देखेगा कि भाई एक लंबी सी चीज़ है जो बल्ला है। वैसे मुझे पूरी उम्मीद है कि हो सकता है, एन मुमकिन है कि कल यानी टुमारो 10 जनवरी को उनको बल्ला मिल भी जाए। लेकिन आप देखें कि जितने ये बेईमान लोग बैठे हैं, इनकी कोशिश ये है कि किसी भी तरीक़े से पीटीआई को इंगेज रखा जाए इलेक्शन के आखिरी दिनों तक, ताकि ना उन्हें कैंपेन करने का वक्त मिले, ना और कोई उनको सोशल मीडिया पे अपना बल्ला दिखाने का या प्रमोट करने का अपने इलेक्शन का। अब मुल्क में क्या हो रहा है कि मुल्क में सिस्टमेटिक करप्शन है, ये कोई नई बात नहीं है। अब नवाज़ शरीफ साहब को काजी ईसा ने नाहली ख़त्म कर दी उनकी, कोई बड़ी बात नहीं है। हम सब जानते थे कि काजी ईसा को लाया इसीलिए गया है, और आसिम मुनीर को इसीलिए चीफ बनाया गया था 2 दिन रिटायरमेंट के बाद, कि ताकि ये दोनों याजूज माजूज मिल के वो जो शैतान है, सबसे बड़ा इब्लीस जो लंदन में बैठा था, उसको वापस लाएं और उसके ज़रिए अपनी एक्सटेंशन लें। देखिए, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। सब ये जानते हैं कि पाकिस्तान में खुद गर्जी का आलम यह है कि हर शख्स अपनी ज़ाती अना के लिए, ज़ाती फ़ायदे के लिए जो चाहता है कर गुजारता है। अब जनरल जिलानी ने अगर ज़िया-उल-हक से जाकर कहा कि ये लोहारियों को इलेक्शन पॉलिटिक्स में लाओ, इलेक्शन लड़ाओ, तो उसने कोई रिसर्च नहीं की। उसने ये नहीं देखा कि इनके दादा जो थे दुल्हा हारा, वो गाने बजाने वालियों की गलियों में हार फूल बेचा करते थे। नवाज़ शरीफ के दादा, उनके बाप रिश्वतें दे के काम कराते थे। नस्ल तो देखी नहीं। अब अंग्रेज़ तो कहता है कि हम कुत्ता भी ख़रीदते हैं तो उसकी नस्ल देखते हैं। ये जनरल जिलानी और जनरल ज़िया ने ये नहीं देखा कि नस्ली पुश्ती, जद्दी पुश्ती बेईमान लोग हैं, और इनको लाने का ये नतीजा हुआ कि इन्होंने 30 सालों में पूरे मुल्क को करप्ट कर दिया, और बैंक भी कर दिया। इन्होंने लूट लिया मुल्क को करप्शन के ज़रिए। हर जगह इनका आदमी बैठा। अब आप देखिए, ये आज की बात नहीं है, काजी फाइज ईसा की बात नहीं है, वो तो दोगला बेईमान निकला काजी फाइज ईसा, लेकिन उसी की बात नहीं है। आप पीछे जाइए, नसीम हसन शाह, वो टिंगू शाह, वो इन्हीं के तो थे। उनके दामाद खोसा, जनरल खोसा, जस्टिस खोसा, वो भी इन्हीं के थे। उसके बाद फिर आ जाइए जस्टिस ताड़ा, रफ़ीक ताड़ा, जिनको बाद में सदर भी बनाया गया, जो बैग पूरा पैसों से भर के
کوئٹہ میں رشوت دینے گئے تھے ان کے بہاف پہ. تو انہوں نے شریف برادران نے اپنے نام کا لاج رکھنی نہیں تھی, انہوں نے پورے سسٹم کو کرپٹ کر دیا, پورے پاکستان کو کرپٹ کر دیا. اب میں نے ایک ویڈیو دیکھی, اس میں پولیس والا بیچاری ان عورتوں کو جو اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرانے جا رہی ہیں پی ٹی آئی کی یا دوسرے, ان کو مرد پولیس والے دھکے دے رہے ہیں, لاتے مار رہے ہیں. یہ کیسا ملک ہے؟ کوئی پولیس اسٹیٹ ہے؟ یہ کوئی کمیونسٹ کنٹری ہے؟ کوئی لا اینڈ آرڈر ہے؟ یہ قاضی فائز عیسیٰ کو نظر نہیں آتا. اور قاضی فائز عیسیٰ کون سے آب زمزم میں نہائے ہوئے ہیں؟ انہوں نے اپنا کیس تو کلیئر کیا نہیں ابھی تک. ان کی بیگم سرینا کے نام پہ جو فلیٹ ہے لندن میں, اس کی تو منی ٹریل دی نہیں. پہلے وہ تو دیں. آپ کیا قاضی و قزاز بنے ہوئے ہیں؟ اللہ آپ سے پوچھے گا, اور اللہ تو قیامت کے دن پوچھے گا. آپ دیکھیے گا کہ آپ کا کیا حشر ہونے والا ہے. جس شخص نے یہ گدی چھوڑی ہے چیف جسٹس کی, وہ ذلیل ہوا ہے, اور آپ بھی اسی طرح ذلیل ہوئے. اور رہ گئے ہمارے حافظ صاحب, عاصم منیر صاحب. تو یہ دونوں مل کے ملک کا جو ستیہ ناش کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے ضرور حساب لے گا. اور اللہ تعالیٰ سے پہلے عوام کو ان کا حساب لینا چاہیے. میں حیران ہوں کہ عوام کو کیا ہو گیا. ان کو ٹرکی سے سبق لینا چاہیے کہ کس طرح ٹرکی کے عوام سڑکوں پہ آئے. انہوں نے فوجیوں کو مارا تھا. اور ملائیشیا کے عوام سے سبق لینا چاہیے, انہوں نے کیا کیا تھا. اور کچھ نہیں تو شری لنکا کو دیکھ لیں یار, بینک کرپٹ چھوٹا سا کنٹری, بیکار کنٹری, اس کے عوام ایوان صدر پہ چڑھ گئے تھے, انہوں نے بھگا دیا تھا اپنے صدر کو. ہمارے عوام کو کیا ہو گیا ہے؟ ہماری تو 60% آبادی یوتھ ہے. ہمارے یوتھ کتنے بے غیرت ہو گئے, کیا ہو گیا؟ ان کو نہیں پتہ کہ عمران خان اچھا آدمی ہے, اس کو نہیں پتہ عمران خان ایماندار آدمی ہے. بلکہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ مجھے ایک شخص ملا جو سعودی عربیہ میں یہ حافظ عاصم منیر کے کافی کلوز تھا. جب یہ وہاں حفظ قرآن کر رہے تھے, وہ یہ کہنے لگا کہ میں خود نہیں سمجھ رہا ہوں کہ یہ وہی حافظ صاحب ہے. اس نے ایک بات بتائی, اس نے کہا بھائی مبینہ طور پہ اس شخص نے بتائی ہے کہ ایک بڑی پرائیویٹ محفل میں جو لنگوٹیا یار بیٹھے تھے, عاصم منیر کہنے لگا کہ یار میں عمران خان کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہوں, وہ نواز شریف سے لاکھ گنا اچھا انسان ہے, لیکن کم بخت میں فلیکسیبلٹی نہیں ہے. اور میں نے یہ بات پہلے بھی سنی ہے کہ باجوہ بھی یہی کہتا تھا کہ عمران خان تم میں یار فلیکسیبلٹی نہیں ہے, تمہارے ساتھ آگے نہیں چلا جا سکتا. یہ حقیقت ہے کہ عمران خان ایک اسٹریٹ فارورڈ ایماندار آدمی ہے. میں اس کو 40 سال سے جانتا ہوں. میں کم از کم 6-7 مرتبہ جب وہ کینیڈا آیا تو اس کا سٹنگ ہوئی, مختلف موضوعات پہ بات چیت ہوئی. مجھے اندازہ ہے کہ اس شخص میں بے ایمانی کرنے کا عنصر نہیں ہے, اور نہ اس میں فلیکسیبلٹی, اور نہ وہ فلیکسیبل ہے. لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کی پولیٹکس میں یہ چیزیں بڑی ضروری ہیں. آپ کو کہیں نہ کہیں فلیکسیبلٹی دکھانی ہے. بے شک آپ بے ایمانی نہیں کیجیے, بے شک آپ ملک کو نہیں لوٹیے, لیکن آپ کو کہیں نہ کہیں فلیکسیبلٹی دکھانی ہے. آپ کو کسی نہ کسی ایسی سیاسی پارٹی سے ہاتھ ملانا ہے کہ جس کے ساتھ مل کے آپ حکومت میں آ سکیں, اور وہ پیپلز پارٹی ہے. اور میں نے ذاتی طور پہ بھی کوشش کی ہے کہ جو میرے کانٹیکٹ ہیں پاکستانی پیپلز پارٹی پہ, ان سے بھی کہوں کہ بھائی ذرا ہاتھ آگے بڑھاؤ, عمران خان صاحب کو سمجھاؤ کہ یہ چور اچک کے پھر آ جائیں گے, یہ وہی سب کچھ کریں گے جو پہلے کیا, ملک کی دولت لوٹ لیں گے, ملک کو کنگال کر دیں گے. خدا را ملک کو بچائیے. اب روز الٹی سیدھی خبریں آتی ہیں, چودھری نثار پی ٹی آئی میں آ گیا, اعتزاز حسن پی ٹی آئی میں آ گیا. یہ ہمدرد ضرور ہیں, لیکن یہ کھل کے نہیں آئیں گے. شاہد خاقان عباسی, مفتہ اسماعیل, میں سنتا رہتا ہوں, لیکن یہ کھل کے کبھی بھی اوپنلی آ کے پی ٹی آئی کی بات نہیں کریں گے. یہ حمایتی ضرور ہے, لیکن عمران خان کو چاہیے کہ عقل کے ناخن لے. آج 9 تاریخ ہے, اگر الیکشن ہوتے ہیں, تھوڑی سی یہ بھی ہو رہی ہے کہ ہو سکتا ہے نہ ہو الیکشن, لیکن اگر الیکشن پوسٹ پونڈ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے تو دونوں میں پاکستان کا, پاکستانیوں کا اور پی ٹی آئی کا نقصان ہے. تو ویک اپ کال ہے. دیکھیں عمران خان صاحب کو بھی اپروول مل جائے گی الیکشن لڑنے کی, ہو سکتا ہے بلے کا نشان بھی مل جائے, لیکن ٹائم از رننگ آؤٹ. ٹائم کو آپ کو کیچ کرنا ہے. اس وقت آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے پاس کتنا ٹائم رہ گیا الیکشن کی تیاری کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان, جن کو میں کبھی مولانا نہیں کہنا چاہتا, وہ چاہتے ہیں الیکشن پوسٹ پون ہو جائے, لیکن وہ یہ بھی چاہتے ہیں مبینہ طور پہ کہ عمران خان سے کسی طریقے سے مک مکا ہو جائے اور ہم ان کے ساتھ مل کے کچھ کر لیں, کیونکہ وہ تو تالی کے بیگن ہیں, ان کو تو پاور چاہیے, ان کے پاس کوئی سیٹ ویٹ نہیں ہے, اقتدار نہیں ہے, اقتدار کے بھوکے رہ گئی. پیپلز پارٹی تو بلاول چاہے جتنی تقاریر کر لے, جتنے جلسے کر لے, پنجاب میں تو وہ جمع ہی نہیں ہے. پنجاب میں ان کی کوئی سے نہیں ہے. پیپلز پارٹی کو 2 سیٹیں بھی پنجاب سے مل گئی تو بہت بڑی بات ہوگی. ان کو سخت ضرورت ہے کسی کے ساتھ الائنس کرنے کی, اور میں سمجھتا ہوں یہ موقع ہے کہ عمران خان صاحب اپنی انا کو, اپنی خودی کو ایک طرف رکھ کے جو پیپلز پارٹی ہے اس کے ساتھ ایک ایسا معاہدہ کریں کہ جس میں کوئی بیمانی, کوئی لوٹ مار وغیرہ نہیں شامل ہو, لیکن کو ایلیشن بن سکے, مضبوط گورنمنٹ بن سکے. کم سے کم ان چوروں سے تو نجات ملے گی.
اور قاضی فائز عیسیٰ کو ریٹائرمنٹ دینا بہت ضروری ہے، کیونکہ اعجاز الحسن صاحب کہیں بہتر چیف جسٹس ثابت ہوں گے۔ اسی طریقے سے عاصم منیر کو ایکسٹینشن مل گئی تو یہ ظالم آدمی پتہ نہیں پاکستان کا کیا اشر کرے گا۔ اللہ کرے پاکستان کے عوام کو عقل آ جائے، عمران خان کو عقل آ جائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اتنا ہی۔